प्यारे लोगों को मेरा प्यार भरा सलाम। आज की कहानी शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। रमज़ान अल मुबारक अपनी बरक़ात और सआदतों को समेटते अपने अख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है। दुनिया भर के मुसलमान इस माह मुबारक की अब्दी सआदतों से बहरामंद हो रहे हैं। रोज़ा और दीगर इबादात के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपनी हाज़िरी पेश कर रहे हैं। अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी जा रही है। तवील क़याम सुजूद से अपने खालिक व मालिक को राज़ी करने की कोशिश की जा रही है। और दूसरी तरफ अल्लाह ताला की रहमत का दरिया भी जोश पर है। एक अमल का अजर 70 गुना अता किया जा रहा है। गुनाह माफ़ किए जा रहे हैं, दर्जात बुलंद हो रहे हैं। इस हसीन माहौल में एक अजीम रात का तज़किरा बहुत मुनासिब होगा, जिसका ज़िक्र खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम पाक में किया है। माह रमज़ान अल मुबारक के आखिरी अशरे में मस्तूर ये अजीम रात गुनहगारों की मग़फ़िरत की रात है, मुजरिमों की जहन्नुम की आग से आज़ादी की रात है। ये इबादत, रियाज़त, तस्बीह व तिलावत, दुरूद शरीफ की कसरत, नवाफिल, सदक़ात, खैरात, अज्ज़ व नियाज़मंदी, मुराक़बा व एहतिसाब अमल की रात है। इस रात को शब कदर इसीलिए कहते हैं कि अल्लाह ताला ने इसमें एक बड़ी कद्र व मंज़िलत वाली किताब, एक बड़ी कद्र व मंज़िलत वाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बड़ी कद्र व मंज़िलत वाली उम्मत की रहनुमाई व असलाह के लिए नाजिल फरमाई। चूँकि इस शब में अमाल सालिहा कबूल होते हैं और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में इनकी बहुत कदर की जाती है, इसीलिए इसको शब कदर कहते हैं। यूँ तो मुख्तलिफ़ मकामात पर शब कदर की फ़जीलत के मुताल्लिक़ मुतअद्दिद इरशादात मौजूद हैं, लेकिन चूँकि इस पर अल्लाह करीम ने खुद सूरह उतारी है और इसके सारे फ़ज़ाइल खुद रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाए हैं, तो मुनासिब यही मालूम होता है कि सबसे पहले इस सूरह का ज़िक्र हो जाए जो इस मौके पर नाजिल हुई। इस सूरह मुबारक में इरशाद हुआ, तर्जुमा: बेशक हमने इस कुरान को शब कदर में उतारा और आपने क्या जाना कि शब कदर क्या है? शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है और इस रात में फ़रिश्ते और रूह अपने परवरदिगार के हुक्म से अमर खैर के लिए उतरते हैं। ये रात तुलुए फजर होने तक सरासर सलामती है। सूरह कदर 83 साल 4 माह की इबादत। इस सूरह मुबारका से मालूम हुआ कि इसकी एक रात की इबादत 1000 महीनों से भी बेहतर है। उम्मत मुहम्मदिया पर अल्लाह करीम का ये फ़ज़्ल अज़ीम है कि इसमें एक ऐसी रात है जिसमें अगर खुशू व खुज़ू से इबादत की जाए तो इसका अजर 83 साल 4 माह की मुसलसल और बेरिया इबादत से ज़्यादा है। इस आयत तय्यबा में इबादत के अजर को इस हद तक महदूद नहीं किया, बल्कि इसकी हुदूद का तयन अपने पास रखते हुए इससे भी ज़्यादा अजर सवाब अता हो सकता है। इस ज़मन में मुख्तलिफ़ मुफस्सिरीन की आरा मौजूद हैं, जिनको पढ़कर ये नतीजा अख़ज़ किया जा सकता है कि जो शख्स जितना ज़्यादा खुशू व खुज़ू से अल्लाह की इबादत करेगा, उसके अजर में उतना इजाफ़ा होगा। सूरह कदर का शान नज़ूल। लैलतुल क़द्र के हवाले से नाजिल होने वाली इस सूरह के शान नज़ूल के हवाले से मुख्तलिफ़ रिवायात मौजूद हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना कि सहाबाए कराम साबक़ा उम्मतों के लोगों की उम्र की तवालत की बाबत गुफ्तगू कर रहे थे और इस बात पर मग़मूम थे कि उनकी उम्रें सबसे कम हैं। साबक़ा उम्मतों के लोग आमाल में इब्न पर सबक़त ले जाएंगे और बाज़ जगह ये भी ज़िक्र है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद ख़याल फरमाया कि मेरी उम्मत के लोगों की उम्रें कम हैं, तो आमाल में दीगर उम्मतों के लोग सबक़त ले जाएंगे।
جس پر اللہ کریم نے یہ آیت نازل فرمائی۔ اگر ان آیات کے مضامین کو اختصار کے ساتھ بیان کیا جائے تو کچھ یوں ہوگا۔ اللہ کریم نے اس رات وہ کتاب نازل فرمائی جو بنی نوع انسان کی ہدایت کے لیے ہے اور ان کے لیے دنیاوی اور آخری سعادت کا سامان ہے۔ اس سورہ مبارک میں لیلۃ القدر کی فضیلت کو سوالیہ انداز میں بیان کیا گیا ہے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اس میں امت مسلمہ کو خوشخبری دی گئی کہ اگر تم اس ایک رات میں عبادت کرو گے تو آپ کو 1000 مہینوں کا اجر و ثواب ملے گا۔ اس رات میں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اللہ کی طرف سے خیر و برکت لے کر آتے ہیں اور یہ سلسلہ طلوع فجر تک جاری رہتا ہے۔ شب قدر کی علامات۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ سے کی جانے والی ایک روایت میں شب قدر کی درج ذیل علامات بیان کی گئی ہیں۔ یہ رات چمکدار اور صاف ہوتی ہے، نہ زیادہ گرم اور نہ زیادہ سرد بلکہ خوشبودار اور معتدل ہوتی ہے۔ اس رات میں آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھنے سے دل میں سرور کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ اس رات میں شیاطین کو آسمان سے پتھر نہیں مارے جاتے۔ شب قدر کے بعد آنے والی صبح کے سورج میں گرمی اور تیزی نہیں ہوتی۔ بعض بزرگوں نے اس رات میں درختوں کو سجدہ کرتے بھی دیکھا ہے، جبکہ یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اس رات میں کھارا پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ شب قدر پوشیدہ کیوں؟ اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بھی کام خالی از حکمت نہیں ہوتا۔ مختلف علماء نے مختلف حکمتیں بیان فرمائی ہیں، لیکن یہاں پر صاحب ضیاء القرآن حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الظہری کی تحریر کردہ حکمتیں بیان کرنے پر اکتفا کروں گا، جو انہوں نے ضیاء القرآن کی جلد 5 میں تحریر فرمائی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس کو متعین نہ کرنے میں بھی کئی حکمتیں ہیں، تاکہ مسلمان اس رات کی تلاش میں زیادہ نہیں تو کم از کم 5 تاک راتیں اللہ تعالیٰ کے ذکر اور عبادت میں گزاریں۔ اگر رات متعین کر دی جاتی تو لوگ صرف اسی رات کو جاگتے اور عبادت کرتے، نیز اگر اس رات کو مقرر کر دیا جاتا تو اسے ذکر و عبادت میں گزارنے والے تو اجر عظیم کے مستحق قرار پاتے، لیکن اسے گناہوں میں صرف کرنے والے بھی سنگین سزا میں مبتلا کیے جاتے، کیونکہ انہوں نے شب قدر کو جانتے ہوئے اسے خدا کی نافرمانی میں ضائع کر دیا۔ اس لیے رحمت خداوندی کا تقاضا یہی ہے کہ اسے مستور رکھا جائے، تاکہ اگر کوئی بد نصیب بے خبری میں اس رات کو گناہوں کی بھیڑ چڑھاتا ہے تو اسے گناہ ایک رات کا ملے اور جاگنے والے زیادہ راتیں جاگتے رہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ترجمہ: لیلۃ القدر جبریل علیہ السلام فرشتوں کے جمع غفیر کے ساتھ زمین پر اترتے ہیں اور فرشتوں کا یہ گروہ ہر اس بندے کے لیے دعائے مغفرت اور التجائے رحمت کرتا ہے جو کھڑے ہوتے ہیں یا بیٹھے ہوتے ہیں اور اللہ کے ذکر میں مصروف ہوں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ ان لوگوں سے مصافحہ کرتے ہیں جو اللہ کی عبادت میں مصروف عمل ہوتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کے آخری عشرے کے لیے خصوصی اہتمام فرماتے۔ بخاری و مسلم میں حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ جب آخری عشرہ شروع ہوتا تو آپ اپنا تہبند کس کر باندھ لیتے، راتوں کو ذکر الہی سے زندہ کرتے اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک روایت میں ارشاد ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جتنا مجاہدہ رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں کرتے اتنا کسی اور عشرے میں نہ کرتے۔
بخاری و مسلم کی ہی ایک اور روایت میں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے شب قدر میں قیام کیا، اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ابن ماجہ کی ایک روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مہینہ تم پر آیا اس میں ایک رات ایسی ہے کہ جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ جو شخص اس سعادت کو حاصل کرنے سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا۔ تو دوستو، آج کی ہماری کہانی آپ کو کیسی لگی؟ اس کہانی کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ تو دوستو، آج کی ہماری کہانی آپ کو کیسی لگی؟ اس کہانی کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔